रेडियो पाकिस्तान प्रोग्राम सुनिए हम नौजवान। मेजबान रिजवान शाह, प्रोड्यूसर मोहम्मद जमशेद कादरी, पेशकश रेडियो पाकिस्तान सरगोदा। सामीन, रेडियो पाकिस्तान सरगोदा से प्रोग्राम हम नौजवान के साथ मैं हूं आप लोगों का मेज़बान मोहम्मद रिजवान शाह। हमारे इस प्रोग्राम को प्रोड्यूस करते हैं मोहम्मद जमशेद कादरी। दोस्तों, हम नौजवान प्रोग्राम है वतन अजीज़ के उन काबिल और हुनरमंद नौजवानों का जो तरक्की के हर मैदान में अपनी मिसाल आप हैं। हमारी इस प्रोग्राम के तवज्जुद से हमेशा ये कोशिश रहती है कि हम ऐसे नौजवानों को कि जो ज़िंदगी के सफ़र को बेहतर से बेहतरीन बनाने में लगे रहते हैं, उनको मुहैया करें बेहतरीन रहनुमाई, वो भी बेहतरीन प्रोफेशनल्स की ज़बानी। तो फिर चाहे वो कलम की उठान हो, खेल का मैदान हो, जंग का महाज हो या जदीद टेक्नोलॉजी का सफ़र, हमारे ये यंग प्रोफेशनल्स आपको बताएंगे वो गुर, वो टिप्स एंड ट्रिक्स जो ज़िंदगी में हर मौके पे आपके न सिर्फ काम आएंगे बल्कि आप अपने आप को मनवा सकेंगे और अपने मुल्क और कौम का नाम रोशन करेंगे। आज भी इसी हवाले से हमने अपने प्रोग्राम को तरतीब दिया है। आज हमारा प्रोग्राम 3 सेगमेंट्स पर मुश्तमिल होगा। हमारे प्रोग्राम का पहला सेगमेंट होगा एक कौम एक निसाब। आज हमारे इस सेगमेंट में गुफ्तगू होगी यकसा तालीमी निसाब और तबकाती इम्तियाज़ के ख़ात्मे के हवाले से। और सामीन, हमारे प्रोग्राम का दूसरा सेगमेंट होगा कामयाब नौजवान प्रोग्राम, जिसमें आज हम आपको कामयाब कारोबारी हजरात के नौजवानों के लिए बेहतरीन मशवरे सुनाएंगे। और सामीन, हमारे प्रोग्राम का तीसरा और आखिरी सेगमेंट होगा जवां हिम्मत, एक कामयाब नौजवान की कहानी आप हमारे इस सेगमेंट में सुनिएगा। जी तो दोस्तों, ये तो थी समरी हमारे आज के प्रोग्राम हम नौजवान में पेश किए जाने वाले सेगमेंट्स की। आइए अब बढ़ते हैं इन सेगमेंट की जानिब। पाकिस्तान हासिल करने के लिए हमने बहुत कुर्बानी की है। मुश्किल कब रहती है, एक है कौम और एक मंजिल, एक है कौम और एक मंजिल, ओ धड़कन सबसे ये दिल, एक है कौम और एक मंजिल, एक है कौम और एक मंजिल। उठा के जब परचम हम लहराते हैं, किसकी हिम्मत रास्ता रोके हम खुद रास्ता बन जाते हैं। दुश्वार था कल अब रोशन कल है, साथ है हम तो क्या मुश्किल है, एक है कौम और एक मंजिल, एक है कौम और एक मंजिल। मंजिल, एक है कौम और एक मंजिल, धड़कन सबसे ये दिल, एक है कौम
آئیے سامعین، اب بڑھتے ہیں اپنے پروگرام کے پہلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے ایک قوم ایک نصاب، جس میں آج ہم آپ کو ایک بہت ہی مفید گفتگو سنوانے جا رہے ہیں، اور اس کا عنوان ہے یکساں تعلیمی نصاب اور طبقاتی امتیاز کا خاتمہ۔ آئیے سنتے ہیں۔ میرا نام ارسلان زاہد خان ہے، اور آج میں آپ سے پاکستان کے ایک اہم مسئلے کے اوپر بات کروں گا، اور یہ ہے سنگل نیشنل کریکولم، یکساں تعلیمی نظام۔ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے سوشل اور پولیٹیکل سرکلز میں بہت زیادہ بات ہو رہی ہے کہ پاکستان میں کسی طرح سے ایک ایسا تعلیمی نظام نافذ کیا جائے جو تمام پوری سوسائٹی کے لیے سملر ہو، اس میں ڈفرینسیشنز نہ ہوں، اس میں کسی قسم کی ڈسٹنکشنز نہ ہوں، اس میں امیر اور غریب میں فرق نہ ہو، جو ایک امیر بچے کو تعلیم ملتی ہے وہی ایک غریب بچے کو تعلیم ملے۔ تو ایک چیز تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سنگل نیشنل کریکولم کو جب بھی آپ سٹڈی کریں گے تو آپ اس میں بیسک اور ایلیمنٹری اور سیکنڈری ایجوکیشن کو دیکھیں گے، کیونکہ ہائر ایجوکیشن پہ جا کے تو تعلیم ویسے ہی بالکل بدل جاتی ہے، اور وہاں پر آپ کی جو ایریا آف ایکیڈیمکس ہوتے ہیں ان کے اوپر تعلیم بیس کرتی ہے۔ تو جب بھی ہم سنگل نیشنل کریکولم کو سٹڈی کرتے ہیں تو اس میں ہم ایلیمنٹری اور سیکنڈری ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں۔ ہم بات کرتے ہیں 2 یا 3 کیس سٹڈیز کی، جس میں ہم بل گیٹس کی بات کرتے ہیں، جس میں ہم اسٹیو جابس کی بات کرتے ہیں۔ یہ کون لوگ تھے؟ کیا یہ پیدا ہوتے ہی بل گیٹس بن گئے تھے، اسٹیو جابس بن گئے تھے، اتنے بڑے بڑے نام بن گئے تھے؟ نہیں، انہیں امریکہ کے ان انکلوسیو ایجوکیشن سسٹم نے ایک اچھی تعلیم دی، ان کی صلاحیتوں کو فرنش کیا، اور الٹیمیٹلی انہوں نے ٹیکنالوجی کی دنیا کے اندر ایک ایسا انقلاب یہ لوگ لے آئے جس سے امریکہ کی اکانومی کو آج تک فائدہ ہو رہا ہے، امریکہ کی سوسائٹی کو آج تک فائدہ ہو رہا ہے، اور ہر لحاظ سے اس ملک کو فائدہ ہو رہا ہے جنہوں نے ایک یکساں تعلیمی نظام، ایک انکلوسیو ایجوکیشن کے تحت ان لوگوں کی تعلیمی صلاحیتوں کو جو ہے وہ اسٹرینتھن کیا تھا۔ اب اگر ہم پاکستان کا کیس دیکھیں کہ کیا پاکستان میں یکساں تعلیمی نظام کبھی بھی امپلیمنٹ ہوا تھا، تو ہم پاکستان کی 1947 سے اگر ہسٹری دیکھیں تو ہمیں پاکستان میں ہر لیول پر ڈویژنز نظر آتی ہیں، صرف تعلیمی ڈائنامکس میں، ایجوکیشنل ڈائنامکس میں ہی نہیں، ہمیں ریلیجس ڈائنامکس میں، ہمیں پولیٹیکل ڈائنامکس میں، اکنامک ڈائنامکس میں، ہر جگہ ہم دیکھتے ہیں ایک عام آدمی اور ایک فیوڈل یا کیپٹلسٹ کے اندر زمین آسمان کا فرق ہے۔ اور اسی چیز نے ہمارے ایجوکیشن سسٹم کو کبھی بھی ریفارم نہیں ہونے دیا، کبھی بھی اسٹرینتھن نہیں ہونے دیا، کیونکہ پولیٹیکل اور اکنامک لیول پر جو ڈویژنز تھیں، جو لیڈرشپ تھی ہماری، انہوں نے کبھی اس چیز پہ دھیان ہی نہیں دیا۔ تو پاکستان میں یکساں تعلیمی نظام تو کبھی بھی امپلیمنٹ نہیں ہوا تھا۔ ہمارا ملک 3 طرح کے تعلیمی نظاموں میں جو ہے وہ ڈویژنز کا شکار ہے شروع دن سے۔ ایک وہ تعلیم ہے جسے پرائیویٹ ایجوکیشن کہا جاتا ہے، جو ایک صرف اور صرف ایک امیر بچے کے لیے ہے۔ اس کے بعد ایک اور تعلیمی نظام آتا ہے جسے پبلک سکولنگ کہا جاتا ہے، جو ایک لوور مڈل کلاس کے لیے ہے۔ اور پھر ایک تیسرا تعلیمی نظام ہے مدرسہ سسٹم، جو صرف اور صرف غریب بچوں کے لیے ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی بھی ایک غریب کا بچہ بیکن ہاؤس، ایچیسن جیسے تعلیمی اداروں میں نہیں پڑھ سکتا، اور اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی بھی کوئی امیر والد یا والدہ اپنے بچوں کو مدرسوں میں نہیں بھیجے گی۔ تو ان 3 طرح کے تعلیمی نظاموں نے پاکستان کی سوسائٹی کو پولرائزڈ کر کے رکھ دیا، 3 سٹیٹس کے اندر ڈیوائڈ کر دیا، امیر، ایک لوور مڈل کلاس اور ایک غریب۔ اور پھر اسی طرح سے یہ ڈویژنز پاکستان کی اکانومی کے اندر بھی ہمیں نظر آتی ہیں۔ ایک امیر باپ کا بیٹا، ایک امیر اولاد، وہ کبھی بھی ہمیں مدرسوں میں اگر نہیں نظر آئے گی تو وہ ہمیں ہمیشہ پاکستان کے اندر ڈومینیٹ کرتی ہوئی نظر آئے گی، پولیٹیکل لیول پر بھی، اکنامک لیول پر بھی۔ اور ایک جو غریب بچہ ہے، اس کے تو آپ نے سکلز کو ریفارم نہیں کیا، اور وہ ہمیں وہیں پر مدرسوں کے اندر یا ایک لوور لیول کے اوپر زندگی گزارتا نظر آئے گا۔ تو ان ڈویژنز نے پاکستان کے تعلیمی نظام کو
جو ہے وہ ڈسٹرب کر کے رکھ دیا اور 3 طرح کی جو ہے وہ اسٹریٹس میں ڈیوائڈ کر کے رکھ دیا. جو ابھی انکمبنٹ گورنمنٹ ہے عمران خان صاحب کی، ان کا ایک نیریٹو ہے کہ پاکستان میں سنگل نیشنل کریکولم ہونا چاہیے، یکساں تعلیمی نظام ہونا چاہیے. اب ہم بات کرتے ہیں کہ یہ جو ڈویژنس تھیں ان کو کیسے، کیا اصل میں ان ٹرو ایسنس ختم کیا جا سکتا ہے؟ کیا ان ٹرو ایسنس سنگل نیشنل کریکولم کو امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے؟ تو میرا ذاتی طور پر یہ ماننا ہے کہ ان دا شارٹ رن ہم سنگل نیشنل کریکولم کو پاکستان میں امپلیمنٹ نہیں کر سکتے. ایک چیز اہم یہ ہونی چاہیے کہ تعلیم کا سبجیکٹ فیڈرل گورنمنٹ کو دینا چاہیے تاکہ وہ ان ٹرو ایسنس سنگل نیشنل کریکولم کو امپلیمنٹ کر سکیں. دوسرا یہ کہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ ایک ایسا فورم ہے جو کہ 1973 کے آئین میں بنایا گیا تھا، جس کا مقصد ہی یہ ہے کہ جو صوبوں کے انٹر پروونشل ڈسکارڈز ہیں، جو صوبوں کی لڑائیاں جھگڑے ہیں، جو وفاق کے صوبوں کے ساتھ مسائل ہیں، ان کو ایک فورم میں بیٹھ کر جو ہے حل کیا جائے، جسے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کہا جاتا ہے. اگر آپ قانون سازی نہیں بھی کر پاتے تو آپ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے فورم کو استعمال کر سکتے ہیں، جہاں پر تمام صوبے اور پرائم منسٹر اور چیف منسٹرز بیٹھیں اور وہ سنگل نیشنل کریکولم کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ پروگریسو میئرز لیں. تیسرا یہ کہ آپ کو ٹیکنیکل ٹریننگ سکولز ابھی سے کھولنے چاہیے، جہاں پر آپ جب تک سنگل نیشنل کریکولم امپلیمنٹ نہیں ہوتا آپ ایٹ لیسٹ اپنی جو ڈیلیوری ایجنٹس ہیں ان کو ایک ٹیکنیکل ٹریننگ دیں، ان کو ایک اپ ڈیٹڈ ٹریننگ دیں، تاکہ جیسے ہی آپ سنگل نیشنل کریکولم کو امپلیمنٹ کریں وہ ان ٹرو ایسنس اپنی سروسز جو ہے پرووائڈ کر سکیں. یہ کچھ ایسے میئرز ہیں جو لانگ ٹرم میں لینے کی ضرورت ہے، جس میں ہم سنگل نیشنل کریکولم کو ان دا لانگ رن امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. جیسا کہ میں نے بات کی کہ تعلیم ایک ایسا سبجیکٹ ہے، ایک ایسی چیز ہے جو ملکوں کی اکانومیز، پولیٹیکل سسٹم اور ان ملکوں کا فیوچر کو سنوارتا ہے. تو آج ہم بہت سے مسائل میں گھرے ہوئے ہیں، جس میں سب سے بڑا مسئلہ ہمارا اکانومی ہے، اس سے بڑا مسئلہ ہمارا ویک پولیٹیکل سسٹم ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ریلیجس ڈائنامکس آپ کے سامنے ہیں، ایکسٹریمزم ہے، ریلیجس انٹالرنس ہے، نیشنل ڈس انٹیگریشن ہے. ان سب چیزوں کی وجوہات یہ ہے کہ لوگ ہمارے باشعور نہیں ہیں، ہماری قوم میں شعور نہیں ہے انفارچونیٹلی، اور شعور ہمیشہ تعلیم سے آتا ہے. اگر ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ کس طرح سے باہر کے ملکوں نے ترقی کی تو ہمیں پتہ چلے گا ان کی ہسٹری دیکھ کے کہ کیسے وہ ڈارک ایجز سے رینائسنس میں آئے اور ریفارمیشن میں آئے، ریفارم کیا انہوں نے اپنی سوسائٹیز کو، اور الٹیمیٹلی اس سے پاکستان کو ایک سبق سیکھنا چاہیے کہ کس طرح سے ہم اپنے تعلیمی نظام کو بہتر کر کے ان تمام مسائل سے جو ہے وہ نکل سکتے ہیں. بہت شکریہ. جی دوستو، آپ نے گفتگو سنی. اب بڑھتے ہیں اپنے پروگرام کے دوسرے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے کامیاب نوجوان پروگرام. حکومت پاکستان نے نوجوانوں کو سپورٹ کرنے کے لیے اور عملی میدان میں کامیاب بنانے کے لیے مختلف قرضہ جات کا اعلان کیا ہے، جس میں چھوٹے، بڑے، درمیانے درجے کے تمام قرضہ جات موجود ہیں. اور بہت سارے نوجوان یہ قرضہ حاصل کر کے اپنا کامیاب کاروبار چلا رہے ہیں. لیکن بہت سارے ساتھی ایسے بھی ہیں جن کو کاروبار میں بہت سارے مسائل کا سامنا ہے یا وہ کاروبار میں کامیاب نہیں ہو سکے. سامعین، آج ہم اپنے اس سیگمنٹ میں ایسے نوجوانوں کے لیے جو اپنے کاروبار کو دیر پا، مسلسل اور منافع بخش بنانا چاہتے ہیں لیکن رہنمائی کے منتظر ہیں، ایک اسپیشل گفتگو سنوائیں گے کامیاب کاروباری حضرات کے تھرو، اور وہ آپ کو بتائیں گے کہ کیسے آپ اپنے کاروبار کو منافع بخش بنا سکتے ہیں اور دیر پا بنا سکتے ہیں. آئیے آپ کو یہ سیگمنٹ سنواتے ہیں. پاکستان میں انٹرپرینورشپ اور بزنس کا جو ایکو سسٹم ہے وہ کہاں سٹینڈ کرتا ہے. بہت سارے سوالات ہیں اور ان کے جواب دینے کے لیے میں ایکسپرٹس کے پاس گیا، اور سب سے پہلے میں نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ کیا پاکستان میں سٹارٹ اپس گرو کر بھی رہے ہیں یا نہیں. اس کے بعد ان کے لیے چیلنجز کیا ہیں اور انٹرپرینورز مسٹیکس کیا کرتے ہیں. میں نے یہ بھی جاننے کی کوشش کی کہ پرائیویٹ سیکٹر اور گورنمنٹ سیکٹر کی انٹرپرینورشپ اور بزنس کو لے کے جو ہمارا یہ اوور آل ایکو سسٹم ہے کیا اپروچ ہے. اگر میں کبھی انکیوبیشن کی طرف گیا اور میں نے اپنا انکیوبیٹر سیٹ اپ کیا، I would want to invest my time and my money in ideas that are backed by intellectual property, ideas that are backed by hardcore research. Problem یہ ہے کہ جو ہمارے local entrepreneurs ہیں they all want control. So you see with control
then you should run the startup yourself, ना फिर खुद startup बना लें. पाकिस्तान में क्योंकि स्टार्टअप्स अभी शुरू हो रहे हैं, इकोसिस्टम डेवलप हो रहा है, तो इतना ज़्यादा आपको डाटा मिलता नहीं है. बट सोशल इनोवेशन लैब दे डिड एन अमेजिंग वर्क. दे लॉन्च्ड अ रिपोर्ट इन 2018 जिसका नाम था अ डीप डाइव इनटू द स्टार्टअप इकोसिस्टम ऑफ पाकिस्तान. सो दे वर एबल टू कलेक्ट डाटा फ्रॉम 202 स्टार्टअप्स, 22 इंक्यूबेशन सेंटर्स से 7 इन्वेस्टर्स को भी इंटरव्यू किया. उसके बाद जो रिजल्ट्स आए हैं वो एक साइड पे, बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज पहले ये है कि स्टार्टअप, एंटरप्रेन्योरशिप, इकोसिस्टम, ये सारी चीजें हैं क्या. एक्सपर्ट ओपिनियन लेने के लिए आई वेंट टू नबील कदीर जिन्होंने प्लान 9X को एस्टैब्लिश किया. वो ऑथर भी हैं एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर. प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर की क्या अप्रोच है, इसके लिए मैंने इंटरव्यू लिया मेपल लीफ कैपिटल के CEO वलीद सहगल का. लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, एक एंटरप्रेन्योर निहायत बहादुर इंसान होता है. वो मुझसे आपसे बहुत ज़्यादा बहादुर होता है. वो ख्वाब देखता है और उस ख्वाब की ताबीर करना भी जानता है. एक स्टैंडर्ड गलती है जो कि हमेशा आपको नुकसान पहुंचाएगी एज एन एंटरप्रेन्योर, चाहे आप दुनिया में किसी भी कोने में हो. वो है लैक ऑफ पेशेंस. सब्र की गेम है ये. कहते हैं एंटरप्रेन्योर बनना है तो पेशेंस के पेशेंट बन जाओ. तो अगर आपके पास पेशेंस नहीं है, बिकॉज ऑल गुड थिंग्स टेक टाइम. इसकी कोई टाइमलाइन है कि कोई ख़ास है, कोई टाइमलाइन हो कि अब ये मेरा जो मॉडल है ये प्रॉफिट्स, रेवेन्यू यील्ड करना शुरू करेगा? आप अगर एक एंटरप्रेन्योर के सक्सेस को वे करना चाहते हैं, दुनिया का स्टैंडर्ड ये कहता है, एंड आई बिलीव सो टू इन पाकिस्तान, इफ यू वांट टू बी अ सक्सेसफुल कंपनी, एंड सक्सेस इज अ रिलेटिव टर्म, यू नीड टू गिव योरसेल्व्स एंड योर कंपनी 5 to 7 years फॉर इट टू बिकम ए सस्टेनेबल एंटिटी. उससे पहले लेटिंग गो ऑफ योर ड्रीम इज टू अर्ली, और उससे ज़्यादा खींचना अगर कामयाब नहीं हो रहे तो वो भी गलत है. छोड़ दो, कुछ और कर लें. पाकिस्तान में जो इंक्यूबेशन सेंटर्स हैं और जो एक्सेलरेशन सेंटर्स हैं, इनका जो इकोसिस्टम है उस पर आपका क्या कमेंट है? I think people are making the same mistakes we made 8 years ago. So we're not learning. And that's the sad part. It's the same thing. Keep coming, keep churning average, below average startups. इसकी क्या रीज़न है? आसान है, और जो विजन है वो कमज़ोर है. जो KPIs हैं वो ठीक नहीं है. ये मेरा ज़ाती ख्याल है. KPIs आपके बड़े, आप तो इवॉल्व होने चाहिए थे ना, कि जिस कंपनी को आदत पड़ जाए ठंडे कमरों में बीन बैग्स पे बैठने की, 8 महीने बाद या साल बाद जब वहाँ से निकलते हैं और रेवेन्यू आपका होता है मिनिस्ट्रियल जीरो, जो आपने कहा था बॉयज को कहाँ से खिलाओगे, तब पता लगता है. देखिए, बात समझने वाली ये है कि योर लोकल एंटरप्रेन्योर्स एंड योर लोकल बिजनेसेस have to support startups to get to scale before foreigners start noticing. जब आपकी एक स्टार्टअप है, वो प्री रेवेन्यू स्टेज पे है, या वो मेरा मतलब है उसका कुछ $1000 का रेवेन्यू है, कोई बाहर से किसी ने आके उसमें पैसे नहीं डाले. ये लोकल्स का प्रॉब्लम है. फॉर एग्जांपल, मेरी इन्वेस्टमेंट कंपनी है मेपल लीफ कैपिटल. मैं पाकिस्तानी स्टार्टअप्स में इसलिए नहीं इन्वेस्ट कर सकता, जो मेरे लिए चैलेंज है वो ये है, बिकॉज इन ऑर्डर टू कंफर्ट फॉरेन इन्वेस्टर्स दे हैव टू इनकॉर्पोरेट अब्रॉड, और मुझे बाहर पैसा भेजने की इजाजत नहीं मिलती, और अगर मिलती भी है तो उसमें 6-8 महीने 1 साल लग जाएगा. बाय दैट टाइम द स्टार्टअप इज आइदर अ सक्सेस और अ फेलियर. So that's the biggest problem on the local side. You can't have a user base of a couple of 100 users and expect someone from abroad to take notice. अगर मैंने कभी इंक्यूबेशन की तरफ किया और मैंने अपना इंक्यूबेटर सेटअप किया, किसी के साथ किया, खुद किया, I would want to invest my time and my money and the time and money of my mentors and investors in ideas that are backed by an IP. IP means intellectual property. Ideas that are backed by hardcore research. Problem ये है कि जो हमारे local entrepreneurs हैं, they all want control. So you see, with control, then you should run the startup yourself, ना फिर खुद startup बना लें. But if I have a brilliant entrepreneur who's come up with a brilliant idea and I tell him कि ठीक है यार, मैं तुम्हें $5 या $10 million दे देता हूँ मगर तुम अपनी सारी कंपनी मुझे पकड़ा दो, तो that's against the nature of the technology businesses. Technology businesses are driven by brilliant entrepreneurs that are able to raise money from established people in order to give them a taste of the action. They don't give them the whole action. Zuckerberg owns Facebook. Sequoia doesn't own Facebook. Zuckerberg. तो जब तक देखें ये मेंटल ब्लॉक जो है पाकिस्तानी एंटरप्रेन्योर का, ये ओवरकम नहीं होगा तो सो लेट्स स्टार्ट विद चैलेंजेस. के चैलेंजेस क्या है? 202 स्टार्टअप्स के अंदर 95 जो स्टार्टअप्स थे उनको प्रॉब्लम ये था कि उनको फंडिंग नहीं मिल रही थी. उसके बाद जो 73 हैं उनके लिए प्रॉब्लम ये थी कि उनको जो उनकी जो सर्विसेज और सेल्स हैं उसकी कोई मार्केट ही नहीं थी. एक और जो बड़ी मेजर प्रॉब्लम थी जो 55 स्टार्टअप्स ने फेस की है, उनको
एक्सपीरियंस्ड मेंटोर्स नहीं मिले। नबील गदी ने भी इसका रेफरेंस दिया कि बहुत सारे मेंटोर्स ऐसे हैं जिन्होंने खुद को भी 1 रुपए का रिस्क नहीं लिया, कभी कोई स्टार्टअप रन नहीं किया, वो किस तरीके से आपको मेंटोर कर सकते हैं। अब अगली चीज़ है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। सो 56 को जो चैलेंज था वो कहते हैं कि जी टफ इकोनॉमिक क्लाइमेट है। 50% कहते हैं कि हमें लीगल प्रॉब्लम्स थे। अब लीगल प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान के अंदर एक कंपनी आपको रजिस्टर कराते कराते मंथ्स लग जाते हैं, लॉयर्स फीस बहुत चार्ज करते हैं। वेराज कि अगर आप बाहर के मुल्क जाएं तो आपकी 1-2 घंटे के अंदर कंपनी रजिस्टर, बैंक्स अकाउंट ओपन, सारी चीजें डिजिटाइज हैं, बड़ी जल्दी ये सारी चीजें मटेरियलाइज हो जाती हैं। उसके बाद अगेन एक एक्सटर्नल चैलेंज जो पाकिस्तानी स्टार्टअप्स को फेस हो रहा था वो ये था कि अगेन उनकी सर्विसेज और प्रोडक्ट्स को खरीद नहीं रहा। सो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि अगर आप एक स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं और आपकी प्रोडक्ट और सर्विस बिक नहीं रही, इट मीन्स कि आपने अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करने से पहले रिसर्च नहीं की। उसके बाद हम सेक्टर्स पे आ जाते हैं। 202 स्टार्टअप्स के अंदर से 68 टेक रिलेटेड स्टार्टअप्स थे, ई कॉमर्स, फिनटेक, सो ऑन सो फोर्थ। 34 और 17 एजुकेशन और सर्विस रिलेटेड स्टार्टअप्स हैं। 3 स्टार्टअप्स सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर सेक्टर को लेके हैं। आई वंडर कि पाकिस्तान एग्रेरियन सोसाइटी है, एग्रीकल्चर स्टेट है और सिर्फ 3 स्टार्टअप्स एग्रीकल्चर को लेके हैं। सो इट्स अ शेम। इट मीन्स कि हमारे बहुत सारे एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो सिर्फ ट्रेंड्स को फॉलो करें। जी टेक है तो टेक से रिलेटेड आप शुरू हो जाओ। आई नो कि देयर इज लॉट ऑफ पोटेंशियल इन इट, बट अगर आप जाके कीनिया के एग्रीकल्चर मॉडल को देखें और वो कितना ज़्यादा उससे बेनिफिट ले रहे हैं, अपनी एग्रीकल्चर को डिजिटाइज और उसके अंदर टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस लेके आके, तो आप हैरान हो जाएंगे। अच्छा, नाउ इन फाइनल एनालिसिस आपको ये चीज़ अंडरस्टैंड करनी है कि जो पाकिस्तान है वो लार्जेस्ट अनसर्व्ड मार्केट है। इसका मतलब ये है कि इधर रूम टू ग्रो बहुत ज़्यादा है। उसके अलावा एक बड़ी सिंपल सी बात है, अगर आपका एक्सपीरियंस नहीं है, आप किस तरीके से एक स्टार्टअप को रन कर सकते हैं, आप किस तरीके से एंटरप्रेन्योरशिप कर सकते हैं अगर आपके पास सॉफ्ट एंड हार्ड स्किल्स नहीं है। बाय सॉफ्ट स्किल आई मीन कि अगर आपकी टीम की लीडरशिप है, आपने लोगों को साथ लेके चलना है, आपका विजन है, आप कॉन्टिन्यूसली अपनी स्ट्रेटजीज को रिवाइज करते हैं। अगर आपका किसी स्टार्टअप के साथ, अगर आपका किसी बड़े बिजनेस के साथ एक्सपीरियंस नहीं रहा, आप किस तरीके से चीज़ें करेंगे। पीपल्स मैनेजमेंट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्किल। और अगर आपके पास ये है भी तो हार्ड स्किल्स, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, बिजनेस एवेल्युएशन, अकाउंट एंड ऑडिट्स, डिजिटल मीडिया मैनेजमेंट। रिपोर्ट भी ये साइड करती है कि जो एंटरप्रेन्योर्स बड़ी जल्दी व्हेन दे रश्ड इनटू द थिंग्स, उन्होंने अपना बिजनेस स्टार्ट करने की कोशिश की है तो वो फेल हो गए, क्योंकि जो उनकी टीम है या वो खुद है उनके पास ये स्किल्स नहीं है। सो कम से कम 3, 4, 5 साल का एक बहुत अच्छी कंपनी है, बहुत अच्छे स्टार्टअप के साथ आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। अल्लाह हाफिज। जी सामीन, आपने कामयाब नौजवान प्रोग्राम में स्पेशल गुफ्तगू सुनी। अब वक्त हुआ है हमारे प्रोग्राम के तीसरे और आखिरी सेगमेंट का, जिसका नाम है जवां हिम्मत। आज जवां हिम्मत में हम आपको CSS में कामयाबी हासिल करने वाले एक नौजवान की कहानी सुनाएंगे। आइए उनसे की गई गुफ्तगू आपको सुनवाते हैं। मैं हूं फारूक वड़ाइच। मैं आपको आज लाहौर के उस 24 साल नौजवान से मिलवाने जा रहा हूं जिन्होंने मेहनत करके CSS का मुश्किल इम्तिहान पास किया और आज वो ASP के तौर पे पुलिस को ज्वाइन करने जा रहे हैं। उन्होंने कितनी मेहनत की, CSS कितना मुश्किल है, और ख़ास तौर पे वो लोग जो पुलिस को ज्वाइन करना चाहते हैं उनको पता चलेगा आज कि कितना ये कठिन रास्ता है और कितना आसान है। अली अब्दुल्ला खालिद की कहानी उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। पुलिस बिल्कुल एक प्रायोरिटी रही है मेरी, और जब मैंने CSS का एग्ज़ाम दिया तो पुलिस बिल्कुल मेरी प्रायोरिटी लिस्ट में थी। और जहाँ तक पढ़ाई का ताल्लुक़ है तो CSS के लिए पढ़ना तो आपको पड़ता है, और ये है कि हर एक के लिए डिफरेंट टाइम होता है, हर एक का पढ़ने का एक अपना अंदाज़ होता है। तो रोज़ाना तकरीबन 7 से 8 घंटे तो CSS के लिए पढ़ना ज़रूरी है। कितने आपने इससे पहले क्या तालीम हासिल की और ये CSS का कब प्लान किया कि मैंने करना है ये? अच्छा, मैंने जो अभी मेरा एजुकेशनल बैकग्राउंड है वो मेरा अभी मैंने ग्रेजुएशन लाहौर स्कूल ऑफ इकनॉमिक्स से की है। मैंने वहाँ से मार्केटिंग एंड फाइनेंस में डबल मेजर्स किया। उससे पहले मैं बीकन हाउस में मेरी एजुकेशन रही है। तो CSS का प्लान ड्यूरिंग ग्रेजुएशन ज़्यादा जैसे जैसे टाइम गुजरता गया वैसे वैसे मैच्योर होता गया प्लान। तो आफ्टर ग्रेजुएशन में CSS के लिए अपीयर हो गया। क्या लोगों ने जब सोचा आपने कि मैंने CSS करना है, किसी से मशवरा लिया होगा, किसी ने कुछ कहा होगा, क्या कहते थे लोग? अच्छा, हर एक की अपनी राय है। CSS के जितने लोगों से पूछेंगे उतने आपको मशवरे मिलेंगे, उतनी राय मिलेगी। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि CSS आपको पहले मास्टर्स कर लेना चाहिए, हायर एजुकेशन और बेहतर करनी चाहिए, उसके बाद CSS में अपीयर होना चाहिए।
کچھ لوگ مگر ایسی بھی مثالیں ہیں جو ڈائریکٹلی آفٹر گریجویشن بھی CSS کر لیتے ہیں. تو پھر میں نے بھی یہی ڈیسائیڈ کیا کہ آفٹر گریجویشن ہی CSS بہتر ہے آپشن, تو آفٹر گریجویشن CSS کا ایگزام دے دیا. پہلی مرتبہ کوشش کی اور پہلی مرتبہ میں کلیئر کر لیا. ایسے لوگوں نے تو کہا ہوگا کہ اس میں 3 سال لگ جاتے ہیں لیکن پھر بھی نہیں ہوتا, تو آپ نے یہ ساری چیزیں مینیج کیسے کی ہیں؟ اچھا, لوگ بالکل کہتے بھی ہیں یہ بات, اور یہ بات سچی بھی ہے. لوگ 5 6 سال بلکہ اس سے بھی زیادہ ٹائم دیتے ہیں CSS کو اور اٹیمپٹس دیتے رہتے ہیں اس کی. مگر یہ ہے کہ ہمارے سامنے کیونکہ دوسری ایگزامپلس بھی ہیں جو لوگ 6 7 8 مہینے میں بھی تیاری کر کے کلیئر کر چکے ہیں, تو میری ایک زیادہ یہی رہا کہ اسی پیٹرن کو فالو کیا جائے. میرے پاس اتنا ٹائم بھی تھا تو محنت کی اور اس کو پاس کر لیا ایگزام کو. آپ کی عمر تو 24 سال ہے, اور 24 سال میں آپ ASP خاص طور پہ پولیس میں, تو یہاں پر پنجاب میں تو بڑا ٹیکا شیکا ہوتا ہے, لوگ کہتے ہیں یار یونیفارم پہنے ہو. آپ نے جب یہ ASP بن گئے تو کیا خاندان کے لوگ یا دوست وغیرہ کیا کہتے ہیں؟ بالکل, ایک جو یونیفارم کا ہے ایک پرائڈ تو ہوتا ہے آپ کو, اور یقیناً سب بھی اس پہ خوش ہوتے ہیں. ساری فیملی, دوست, رشتہ دار جتنے ہیں وہ سب اس پہ بہت خوش ہیں. بہت سے لوگ تو تعلق بنانا شروع کر دیتے ہیں فوری طور پہ. آپ کو بھی اس طرح کی چیزیں فیس کرنا پڑی ہیں؟ لوگ ہوتے ہیں اس طرح تعلق, مطلب کوشش کرتے ہیں کہ اب پہلے جن کے ساتھ نہیں ہوتا ان کی کوشش تو ہوتی ہے لوگوں کی کہ آپ نے اٹیمپٹ کر لی ہے اور کلیئر بھی ہو گیا, اس کے بعد اب تعلق بنایا جائے. تو بس اسی طرح کے کچھ سلسلہ اس طرح کا چلتا ہے کچھ ایسے معاملات. یہ آپ نے خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو چاہتے ہیں کہ وہ پولیس سروس میں جائیں, ASP بنے, اس طرح سے ڈائریکٹ اتنے بڑے عہدے پہ جانا یہ بہرحال بڑا مشکل کام ہے, ان کے لیے کیا سجیسٹ کرتے ہیں؟ اچھا, اس کے لیے یہ ہے کہ سب سے پہلے تو CSS دینا پڑے گا, اور CSS دینے کے لیے ڈٹرمنیشن بہت چاہیے ہوتی ہے اور محنت بہت چاہیے ہوتی ہے. تو جنہوں نے بھی اب اس فیلڈ میں آنا ہے تو CSS کی تیاری کریں, ہارڈ ورک اس کے لیے بہت ضروری ہے, اور پھر ڈٹرمنیشن بہت ضروری ہے. آپ کو فوکس رہنا پڑتا ہے پڑھائی میں, اور بیچ میں کہیں آپ کو اپنی جو ہارڈ ورک ہے, جو اپنی محنت ہے وہ چھوڑنی نہیں ہے, آپ نے اس کو کنٹینیو رکھنا ہے ایگزام تک. یہی ایک گولڈن رول ہے میرے خیال سے. CSS کے ٹاپ کے لوگ ہوتے ہیں جو پوزیشن ہولڈرز ہوتے ہیں, انہیں کو یہ اپرچونٹی ملتی ہے کہ وہ اس گروپ میں جا سکتے ہیں کیا ایسا؟ اور آپ کی جو پوزیشن ہے وہ کون سی ہے, وہ بھی بتا دیں. اچھا, میری 46 پوزیشن ہے ان پاکستان, اور بیسیکلی پولیس گروپ آتا ہے یوزلی فرسٹ میرٹ کے, جن کے ٹاپ پوزیشنز ہیں وہ بھی پولیس گروپ رکھتے ہیں. یوزلی ہم دیکھتے ہیں کہ پیس کے بعد پولیس کا میرٹ بنتا ہے, بٹ کیونکہ مکسڈ ہے, پچھلے سالوں میں دیکھتے ہیں کچھ جو ٹاپرز ہیں وہ انہوں نے پولیس گروپ بھی رکھا ہوتا ہے, تو اٹ ڈز ناٹ میٹر, وہ اتنا میٹر نہیں کرتی وہ چیز. خاص طور پہ آپ کیا سوچتے ہیں کہ جا کے پولیس میں کیا ایسی چیزیں ہیں جو میں چینج کر سکتا ہوں یا کوشش کروں گا؟ اچھا, اس میں یہ ہے کہ ایک تو جو پولیس کا سسٹم ہے وہ آپ ریڈیکل چینج تو نہیں لا سکتے, بٹ یہ ہے کہ آپ کو آہستہ آہستہ سسٹم کو سمجھ کے اس کے اندر جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی اتھارٹی کے اندر چیزیں آ رہی ہیں اور آپ ان میں چینج لا سکتے ہیں, بہتری لا سکتے ہیں, تو آئی گیس وہ سسٹم کو انڈرسٹینڈ کریں اور پھر اس کے بعد اس کے اندر بہتری لائیں. وہ لوگ جو ASP بننے کے خواہش مند ہیں ان کے لیے کوئی ایک بات جو آپ کہنا چاہیں؟ ان کے لیے ایک بات یہی ہے کہ محنت کی عادت ڈال لیں, محنت کریں, تبھی CSS ہوگا اور تبھی آپ پولیس میں ایز این ASP آ سکتے ہیں, کیونکہ اس کا ایک ہی روٹ ہے. اس کا ایک ہی روٹ ہے کہ محنت کریں. کوئی سبجیکٹ وائز یا کوئی ایسی چیز جو مختلف تو نہیں ہے, کوئی ایسا راز, کوئی ایسا فارمولا تو نہیں ہے جو آپ چھپا رہے ہیں؟ نہیں, دیکھیں اس کا کوئی راز یا ایسا فارمولا نہیں ہے, بٹ ایک چیز کامن جو ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. وہ سب CSPs میں ایک چیز یہ کامن ہوتی ہے کہ وہ ہارڈ ورکنگ لازمی ہوتے ہیں, اور ہر بندہ پڑھائی میں اتنا انٹیلیجنٹ یا اس لیول پہ نہیں ہوتا ہے, ہر بندہ ایک سیم لیول پہ نہیں ہوتا ہے, مگر یہ کہ ہارڈ ورکنگ سب ہے, یہ چیز سب میں کامن ہے. تو ہارڈ ورک آئی گیس از دا مین تھنگ. اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام ہم نوجوان کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. اپنے میزبان محمد رضوان شاہ, پروگرام پروڈیوسر محمد جمشید قادری کو ریڈیو پاکستان سرگودا سے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. اے جوان, اے جوان, جیت ہے تیرا نشان, اے جوان. ابھی آپ پروگرام سن رہے تھے ہم نوجوان. میزبان تھے رضوان شاہ, پروڈیوسر محمد جمشید قادری, پیشکش ریڈیو پاکستان سرگودا.